انسان اکثر وہی سنتا ہے جو وہ سننا چاہتا ہے، سچ نہیں۔ جو خاموش رہنا سیکھ لے وہ لوگوں کو بہتر سمجھ لیتا ہے۔ انسان کی سب سے بڑی کمزوری یہ ہے کہ وہ خود کو کبھی غلط نہیں سمجھتا۔ لوگ الفاظ نہیں، لہجے یاد رکھتے ہیں۔ جسے خود سے بات کرنے کی عادت ہو وہ دوسروں کے شور سے نہیں ڈرتا۔ انسان کا رویہ اس کے اندر کے زخم دکھا دیتا ہے۔ ہم دوسروں سے وہی توقع رکھتے ہیں جو ہم خود نہیں کر پاتے۔ انسان کو سب سے زیادہ تکلیف اپنی امیدوں سے ہوتی ہے۔ جو شخص ہر بات پر مسکرا دے ضروری نہیں وہ خوش ہو۔ انسان کو بدلنے کے لیے حادثہ نہیں، احساس کافی ہوتا ہے۔ ہم جن سے سب سے زیادہ قریب ہوتے ہیں وہی ہمیں سب سے زیادہ سمجھتے نہیں۔ انسان کی انا اکثر اس کی عقل پر حاوی ہو جاتی ہے۔ جو بات دل کو لگ جائے وہ دلیل سے نہیں نکلتی۔ لوگ معاف کرنا نہیں چاہتے، بس بھول جانے کا بہانہ کرتے ہیں۔ انسان اپنی کہانی سننا چاہتا ہے، کسی کی سننا نہیں۔ ہم دوسروں کو وہی سکھاتے ہیں جو خود سیکھ چکے ہوتے ہیں۔ انسان کا غصہ اس کے خوف کی پہچان ہے۔ جو شخص خود کو جان لے وہ دوسروں سے کم الجھتا ہے۔ انسان کو سمجھنا مشکل نہیں، بس غور کرنے کی عادت چاہیے۔ ہم اکثر وہی لوگ کو کھو دیتے ہیں جو ہمارے لیے سچے ہوتے ہیں۔ انسان الفاظ سے نہیں تجربات سے بدلتا ہے۔ جو شخص ہر بات پر سوال کرے وہ اندر سے ٹوٹا ہوتا ہے۔ انسان کو سب سے زیادہ ڈر تنہا رہ جانے کا ہوتا ہے۔ ہم دوسروں میں وہ خامیاں ڈھونڈتے ہیں جو خود میں دکھنے سے ڈرتے ہیں۔ انسان کی خاموشی اکثر اس کی چیخ ہوتی ہے۔ جو شخص حد سے زیادہ سمجھدار بن جائے وہ اندر سے تھک چکا ہوتا ہے۔ ہم اپنی قدر دوسروں کے رویے سے ناپنے لگتے ہیں۔ انسان کو بدلا نہیں جا سکتا، بس وہ خود بدلنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ جو بات دل کو پریشان کرے وہی انسان کو بڑا بنا دیتی ہے۔ انسان سب کچھ بھول سکتا ہے مگر احساس نہیں۔ ہم اکثر سچ جانتے ہوئے بھی جھوٹ کو قبول کر لیتے ہیں۔ انسان کو سب سے زیادہ اپنی ماضی سے لڑنا پڑتا ہے۔ جو شخص خود سے خوش ہو وہ کسی کو نیچا نہیں دکھاتا۔ انسان کے زخم اس کے الفاظ میں چھپے ہوتے ہیں۔ ہم دوسروں کو سمجھنے سے پہلے خود کو جج کر لیتے ہیں۔ انسان کی سوچ اس کی زندگی کا رخ بدل دیتی ہے۔ جو شخص سننا سیکھ لے وہ بولے بغیر اثر رکھتا ہے۔ انسان اکثر وہی کرتا ہے جس سے وہ خود بھاگ رہا ہوتا ہے۔ جو بات دل میں رہ جائے وہی ذہن کو کھا جاتی ہے۔ انسان کو پہچاننے کے لیے اس کے الفاظ نہیں رویہ دیکھو۔